फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का होना ये दुश्मनों के लिए एक बहुत बुरी खबर है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जिंद हमारी जान माशाल्लाह फील्ड मार्शल की तरक्की करके आज उसे कौम की अमानत करार दे रहे हैं। कितना बड़ा सरप्राइज था। 54 साल पुरानी शिकस्त का बदला आपने 54 घंटों में ले लिया। एक्चुअली ये आजाद पूरी कौम के नाम है, हमारे लिए बाइस फख्र है, कौम के लिए बाइस फख्र है। इसकी मुखालिफत करना, कौम की मुखालिफत करना, मुल्क की मुखालिफत करनी गद्दारी है, मुझसे खुद मुख्तारी की मुखालिफत करने वाली बात। व्हाट नेक्स्ट, क्या मंजरनामा आप देख रहे हैं कि इस तैनाती के बाद हमारे अंदरूनी और बैरूनी दुश्मनों के साथ क्या होने वाला है। इस वक्त दो जगहों पे सफेद मातम बिछी हुई है, सीना को भी हो रही है। कहाँ? एक भारत में और एक तहरीक इंतशार में। पाकिस्तान सेलिब्रेट कर रहा है, पाकिस्तान की अपोजिशन सेलिब्रेट कर रही है, जो पाकिस्तान से ताल्लुक ही नहीं रखते वो भी सेलिब्रेट कर रहे हैं। अल्लाह ने आपके सामने एक एक बंदा नंगा करके खड़ा कर दिया यार, और क्या चाहिए। जो मर्जी करे आप, तकदीर के जो फैसले होते, अल्लाह के फैसले होते, वो साजिशों से, तदबीर से, हथकंडों से आप नहीं रोक सकते। अल्लाह ताला ने किसी को इज्जत देनी होती है तो वो इज्जत मिलेगी। इससे बड़ी क्या बदबख्ती है कि जिस अयूब खान को आज मिलाया जा रहा है और हम उनको कंपेयर करने की कोशिश ये करवा रहे हैं, जबकि मेरी नजर में कोई कंपैरिजन नहीं है। ये फील्ड मार्शल जो अल्लाह ने अपने कुन से फयाकून करते हुए आसिम मुनीर को बख्शी है, ये इज्जत अल्लाह ने अता की है, वरना इन सब ने इस इज्जत को रोलने के लिए क्या कुछ किया वो आप भी जानते हैं। मैं पूरी कौम को, मुसल्लह अफवाज को ये आजाद मुबारकबाद पेश करता हूं और पाकिस्तान जिंदाबाद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हसन हाशमी और DNN न्यूज़ में खुशामदीद। फील्ड मार्शल हाफिज जनरल सईद आसिम मुनीर, ये जो लफ्ज़ है ना, ये जो जुमला है या आप ये तारुफ जिसे हम कह रहे हैं, ये पाकिस्तानियों के लिए तो बड़े फ़ख्र की बात है और पाकिस्तानी बड़े खुश भी हैं। लेकिन ये फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का होना ये दुश्मनों के लिए एक बहुत बुरी खबर है। और कल से लेकर अब तक आप ये देखिए कि इस तैनाती ने या इस तरक्की ने जनरल आसिम मुनीर साहब की, हमारे आर्मी चीफ की, पूरे आलमी दुनिया में जहाँ जहाँ पाकिस्तान के दुश्मन बसते हैं ना, उनकी सफ़ों में थरथली मचा दी है। आज हमारे साथ फारूक बंगी साहब मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं और ख़ास तौर पर मौजूदा जो मंजरनामा है इस पर लास्ट जो मेरी आपसे डिस्कशन हुई थी और आपने एक राफेल तैयारी गिरने की बात की थी कि अगर गिर गया और उसके बाद गिर गया तो ये एक बड़ा मज़ेदार मामला रहा। लेकिन आज जब मैं आपके साथ बैठा हूँ तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जिंद हमारी जान माशाल्लाह फील्ड मार्शल की तरक्की करके आज उसे कौम की अमानत करार दे रहे हैं। ये कितना बड़ा सरप्राइज़ था। आर यू एक्सपेक्टिंग कि यार हमारे आर्मी चीफ जो पहले आ ही नहीं रहे थे, फिर अल्लाह ने उन्हें आर्मी चीफ बना दिया, फिर 3 साल से 5 साल हो गई और अब फील्ड मार्शल। ये कैसे सिलसिला आप देख रहे हैं? अगला सरप्राइज क्या है और इस सरप्राइज से क्या फ़र्क पड़ेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया हाशमी साहब। बात यह है कि जहाँ तक इस फील्ड मार्शल की आप बात करते हैं तो ऐसे आज़ाद जो होते हैं वो बाज़ वजूहात के बिना पर दी जाती है। ये नहीं है कि किसी एक बंदे ने चाहा तो किसी आज़ाद से नवाजा। ये कोई इनाम नहीं है कि जेब से निकाल करके दे, यानी ऑनररी नहीं है ये ना। इसको आप रिकॉग्नाइज करना पड़ता है, आपने उसको जस्टिफाई करना होता है। मुझे एक चीज़ आप बताइए, फील्ड मार्शल जो है मार्शल अयूब खान के बाद ये दूसरा हिस्ट्री में दूसरा जनरल है। सिपाहीसलार आसिम मुनीर साहब, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो है दूसरे जनरल हिस्ट्री में है। एक तो यह है कि गरां कदर खिदमात मायनाज फतह हमारी कौम की जो फतह हुई है, जो हाई टेक वार हमने लड़ी है, जो गरूर और फतूर संदूर के नाम पे हमारे ऊपर मुसल्लत किया गया था, उसको जो हमने चकनाचूर किया है। ये टीम वर्क है। ये मुसल्लह अफवाज जितनी भी है, या आप बहरिया को देखिए, आप बरी को देखिए, फौज को देखिए, आप फिजाइया को देखिए, ये इज्तिमाई कोशिश ही होती है। तो उसमें तमाम के नाम आज़ाद है, लेकिन एक सिपहसालार को देना होता है। मुसीबत यह है कि हम लोग किसी एक शख्सियत से अनाद या बुग़्ज़ के नतीजे में कौम के पूरा आज़ाद को सत्यानाश करने की कोशिश में लगी हुई है। मुट्ठी भर थोड़े से लोग नहीं, हम देखिए हमें मिसगाइड किया जा रहा है। अब मैं आपको बताता हूँ कि क्यों। देखिए, एक तो आपको फतह हुई, अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया ने आपके फतह को तस्लीम किया। इंडिया पहली बार वहां जाकर के सीज फायर के लिए, आज वो क्यों कहता है कि मैंने नहीं किया सीज फायर, दुनिया वो गवाही दे रही है। 60 ममालिक आपके साथ थे जी इस कशीदगी के खात्मे, वो कहते नहीं होनी चाहिए जंग। 30 ममालिक ने आपको सपोर्ट किया था, मुकम्मल तौर पे आपके साथ थे सफारती सतह पे। बिल्कुल ठीक हो। आज मैंने पहले भी बोला था, आज आइसोलेट हो चुका है सफारी। आपने फील्ड में वार जीती है, अब आपने टेबल वार जीतनी है। एक तो इतनी बड़ा फतह हुई आपको, वो ड्रोन भेजा जा रहा था, निशाना बना रहा था, आप हराम खामोशी से बैठते।
88 घंटे के जंग ने, जिसमें 54 घंटे की जंग बड़ी अहम है, और आपको शिकस्त जो हुई थी 54 साल पहले शिकस्त हुई थी, 54 साल पुरानी शिकस्त का बदला आपने 54 घंटों में ले लिया, तो इसमें फील्ड मार्शल का एजाज नहीं बनता है? बिल्कुल सही, बताइए ना मुझे, बनता है नहीं बनता है? मुसल्लह अफवाज के नाम, बिल्कुल सही है। फील्ड मार्शल साहब ने खुद भी कहा है कि ये उनकी अमानत है, मुसल्लह अफवाज के नाम है। इनफरादी जो एजाजात होते हैं, मेडल्स होते हैं, वो तो दी जाते हैं, वो दी जाएंगे, लेकिन ये है कि ये होता तो एक फील्ड मार्शल के नाम पे होता है, लेकिन मुझे ये बताइए कि होता है एक्चुअली ये एजाज पूरी कौम के नाम है, हमारे लिए बाइस फख्र है, कौम के लिए बाइस फख्र है। अच्छा, मुझे अब ये बताएं ना कि अब ये फील्ड मार्शल, आपने जिस तरह कहा कि कुछ लोग इसे हजम नहीं कर पा रहे और इसे ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं, अच्छा वो डेफिनेटली पाकिस्तान के दुश्मन ही है ना, जो भी कर रहे हैं, वो जहाँ भी है, जिस भी लिबास मैं आपको एक बात बता दूं, इंडिया में भी 2 बंदों को मिला है, हाँ ठीक है, मिलाओ, मानिक शाह को जो मिला है, जनरल मानिक शाह को मिला है, ठीक है, और एक और थे, मेरे जहन में उसका नाम, चले खिदमत होंगी ना उसकी, हाँ, तो मिल गया, करेपा, जनरल करेपा को मिला, अच्छा, वो 86 में, लेकिन जो मानिक शाह को मिला था, जनरल मानिक शाह को, वो उसको 1973 में मिला, आजाद मतलब दिया गया, और उसको इस तरक्की दी गई, फील्ड मार्शल बनाया गया, और उनकी खिदमत क्या थी 71 में, ये हमारे लिए बाइस फख्र भी है, और 71 का चूंकि हमने बदला लिया है, तो इस लिहाज से ये बनाना जरूरी था, ये उसके लिए इंडिया के लिए शिकस्त है, हाँ बिल्कुल ठीक का मुकाम है, बिल्कुल ठीक है। अच्छा मुझे ये बताएं ना कि देखें, अब एक कंपैरिजन ये भी हो रहा है कि पहले अयूब खान को मिला और अब इनको मिला है, दोनों के मरूजी हालात और मामला तो बिल्कुल ही मुख्तलिफ हैं, बहुत डिफरेंट है, ठीक है ना। मतलब अगर आज आप ये कहें कि इसमें कोई कंपैरिजन है, तो मुझे लगता है कि कंपैरिजन तो बनता है। आजाद अगर देखा जाए, इसकी जो बुनियाद है, एक बुनियाद तो कामयाबी है, वो सिंदूर को तनूर बनाने, बिल्कुल, हाँ, चकनाचूर करने पे, बिल्कुल। दूसरी चीज ये है कि चूंकि इंडिया ने 71 की जंग में जिनकी खिदमत थी उनको फील्ड मार्शल बनाया था, तो हमने 71 का बदला लिया और इनको फील्ड मार्शल बना लिया। अच्छा नहीं, मैं ये समझता हूँ कि ये बदले की तरफ तो नहीं आएगा, लेकिन अगर आप इस चीज़ को देखेंगे तो इसमें आप ये देखें कि हमारी इकोनॉमी को लेके, यानी जब से आर्मी चीफ की तैनाती हुई है तब से ऑनवर्ड जितनी भी डेवलपमेंट्स या प्रोग्रेस हुई हैं, उसमें हर मरहले में हमें आर्मी चीफ का एक बहुत बड़ा किरदार, हमारी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के अंदर आर्मी चीफ का किरदार, हमारी इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के अंदर आर्मी चीफ का जो किरदार है, हमारी इंटरनेशनल करंट जो अफेयर्स हैं, हमारी जो खारजी मामलात है, उसमें एक आर्मी चीफ का बहुत बड़ा किरदार नजर आ रहा है। तो आपको लगता है कि ये अब आइंदा आने वाले दिनों में मेरे ख्याल में बड़ा ये मिलिट्री जो आपकी सलाहियत हैं उस पर कंसंट्रेट होते हैं, फील्ड मार्शल है, ये मिलिट्री से रिलेटेड है, जो खिदमत जंग में दी गई उसके एजाज में दिया जाता है, ठीक है, लेकिन उसके अलावा जो आपने जो खिदमत का इकोनॉमी को स्टेबल कराना, पाकिस्तान के हालात ऐसे थे, हालात को, और सफारती सतह पे आपको, और फिर सिक्योरिटी हालत जंग में थी, हालत जंग में एक बहुत बड़ी जंग लड़ना, ये भी क्रेडिट जाता है उनको, मैं नहीं कहता हूँ कि क्रेडिट नहीं जाता है, ये आर्मी चीफ को सिपहसालार कोई जाता है, ये तो 100% क्रेडिट है ना, कि आप एन जंग के मरहलों में और दिनों में आप टैंक में खड़े हैं, टैंक में खड़े होकर आप दुश्मन की सरहद पे खड़े होकर आप उसे ललकार रहे हैं, एक तरफ आपके साथ वेस्टर्न बॉर्डर पे जो है ना प्रॉक्सी हो रही है, 2 फ्रंट प्रॉक्सी हो रही है, हालत जंग में है, और यहाँ पे कन्वेंशनल वार शुरू हो जाती है, और वो कन्वेंशनल वार में आप कौम को तैयार करते हैं, आप सफारती सतह पाकिस्तान के अंदर ऐसे लोग जिनको हम कहेंगे कि वो भारत से बड़े हमारे लिए हमारे दुश्मन हैं, जो इतनी बड़ी जंग को एक नूरा कुश्ती कह रहे हैं। देखिए ये कौम का आजाद है, इसकी मुखालिफत करना, कौम की मुखालिफत करना, मुल्क की मुखालिफत करनी गद्दारी है, बिल्कुल हम बल्कि खुद मुख्तारी की मुखालिफत करने वाली बात। यानी जितने लोग भी इस जंग के हवाले से नेगेटिव खबरें दे रहे हैं, गलत ट्वीट्स कर रहे हैं या इस तैनाती को लेकर कर रहे हैं, ये वो सीधी सीधी गद्दारी के जुमरे में आ रहे हैं। मेरा फर्ज इस मुल्क का जी बचाना है, एज ए पाकिस्तानी। अच्छा, इस जंग में जो पॉलिटिकल फोर्सेज ने, सोशल मीडिया फोर्सेज ने, मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया फोर्सेज ने, मतलब है कि आप देखिए तो डिप्लोमेटिक फोर्सेज ने, और मुसल्लह अफवाज तो हरबल दस्ता था, उन्होंने जो किरदार अदा किया है, मुझे बचाया है, इस मुल्क को बचाया है, और एक मुकम्मल तौर पे महफूज बनाया है, और मतलब है कि घंटों में महफूज बनाया एक दुश्मन की अलगार से। तो इसकी मुखालफत करने वाला तो मेरे नज़दीक गद्दार भी है, गद्दार पाकिस्तान है। क्या हल है और क्या इलाज है ऐसे गद्दारों का? देखिए एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जंग के दौरान कितना प्रोपेगेंडा होता रहा, मेरी पहली भी आपसे बात होती रही, मैंने आपको बोला कुछ नहीं होगा, बोला था ना,
ٹائٹل آپ نہیں چھین سکتے. ہم تو انجوائے کر رہے ہیں. عزت اللہ نے دی ہوئی ہے. ایک طرف سے آپ کے مقابلے میں سندور آتا ہے, آتا ہی نہیں آتا ہے, اور دوسری طرف آپ جو ہے نا اللہ کے کلام سے بنیان و مرصوص کا لے لیتے ہیں, اور اس میں اللہ بشارت دیتا ہے کہ نصر من اللہ و فتح قریب, اور آپ کو فتح نصیب ہو جاتی ہے. الحمدللہ. یہ عزت جو ہے اللہ کے ہاتھ میں ہے. آپ عزت بیانات سے, آپ کسی کے مخالفت سے نہیں چھین سکتے. ٹھیک ہو گیا. ہاں اچھا مجھے یہ بتائیں کہ فیلڈ مارشل بن گئے ماشاءاللہ, جی, روکنے والے روکتے رہ گئے, ان کے تصور میں بھی نہیں تھا. فیلڈ مارشل دور کی بات, وہ آرمی چیف ہی نہیں بننے دے رہے تھے. اب کیا واٹ نیکسٹ, کیا منظرنامہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس تعیناتی کے بعد ہمارے اندرونی اور بیرونی دشمنوں کے ساتھ کیا ہونے والا ہے, یا کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں فیلڈ کی وار ہم جیت چکے ہیں, وہ ٹیبل پہ آئی ہے. اب سفارتی سطح پہ ہم نے اس وار کو جیتنا ہے, اور ہمیں چاہیے کہ ہم مسلح افواج کے بارے میں جو پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا کہ جی یہ پولیٹیکل کام کرتے ہیں, یہ کرتے ہیں, وہ کرتے ہیں, اور جنگ کی طرف توجہ نہیں کرتے, جو ان کا اپنا سبجیکٹ تھا, جو ان کی ڈیوٹی تھی, وہ انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے پوری کر دی ہے. ریکگنائز کی اپنی ڈیوٹی, پتہ چل گیا کہ وہ لڑنا بھی جانتی ہے فوج. اور ماشاءاللہ ابھی بھی سفارتی سطح پر ہماری جنگ جیت چکے ہیں, پوری دنیا ہمارے ساتھ کھڑی ہے. دنیا پہلے سے ہمارے ساتھ تھی, ان کے پاس ایویڈنس نہیں تھا, پوری دنیا ہمارے ساتھ ہے. اب سفارتی سطح پہ دیکھیں کل کا ایک کام ہوا ہے ہمیں, تاکہ یہ جو ہماری یہ جو سیز فائر ہے, جنگ بندی ہے, اس پہ ہمیں تھوڑا سا خدشہ تھا کہ کہیں یہ پاز اور ری پلے کے درمیان ہم رہ رہے ہیں, ری پلے نہ کریں. لیکن ڈی جی ایموز کی جو کل بات چیت ہوئی ہے, جو رابطہ ہوا ہے, اس میں ایک خوشائند ہے کہ وہ امن کی ایک پوزیشن پہ جانے کا جو ہے اقدام, مجبوری ہے ان کی, مجبوری ان کی ہے, مجبوری تو ان کا سرنڈر کرنا بھی مجبوری ہے. میں اس کو سیز فائر نہیں, انڈیا کا سرنڈر ہے, یہ سرنڈر ہی ہے, سیز فائر تو ہے ہی نہیں. انڈیا نے سرنڈر کیا, وہ کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہمارے پاس نہیں تھا. بھائی آپ جس وقت ٹرمپ ٹویٹ کے فوراً بعد اس کے ایکسپریشن کے فوراً بعد آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی, تو اس وقت آپ نے کیوں نہیں کہا کہ ہم سے نہیں پوچھا گیا, انڈیا نے کیوں نہیں کہا؟ تو سرنڈر ہے یہ. تو سرنڈر کرنے کے بعد وہ جنگ تو ایک قسم کی ہم جیت گئے. اب سفارتی سطح پہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے. دوسری چیز یہ ہے کہ دیکھیں ہمیں اب جو پولیٹیکل وار ہے اس طرف آنا چاہیے, اور اس کو بڑے کوشش. کیا پولیٹیکل وار یہ ہے ہماری یہاں انسٹیبلٹی ہے, یہ حکمرانوں کی ذمہ داری ہے. کون سی انسٹیبلٹی ہے؟ دیکھیں جس سطح پہ, جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ جناب لوگ مخالفت کر رہے ہیں, کون لوگ ہیں؟ لوگ اپوزیشن. آپ کی کون سی اپوزیشن ہے؟ اپوزیشن میں جتنی بھی جماعتیں ہیں ساری اپوزیشن ہیں. میرا نہیں خیال کہ کوئی اپوزیشن کی جماعت نام بتائیں جو مخالفت کر رہی, کوئی بھی نہیں کر رہی. اس سے بڑی کیا بدبختی ہے کہ جس ایوب خان کو آج ملایا جا رہا ہے اور ہم ان کو کمپیئر کرنے کی کوشش یہ کروا رہے ہیں, جبکہ میری نظر میں کوئی کمپیریزن نہیں ہے. یہ فیلڈ مارشل یہ خصوصی طور پر میری نظر میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تعیناتی ہے, جو اللہ نے اپنے کن سے فیکون کرتے ہوئے عاصم منیر کو بخشی ہے. یہ عزت اللہ نے عطا کی ہے, ورنہ ان سب نے اس عزت کو رولنے کے لیے کیا کچھ کیا وہ آپ بھی جانتے ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں انہی کی آگے جو اولاد چلتے چلتے عمر ایوب ہے, عمر ایوب نے اسی پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر یہ بتایا کہ اس جگہ سے پاکستان کمزور ہے, اس جگہ سے پاکستان کمزور ہے, اس جگہ سے پاکستان کمزور ہے. اور اس کے بعد چند دن بعد بھارت نے ہم پہ حملے بھی کیے. جن 9 جگہوں کو بھارت نے ٹارگٹ کیا وہ پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کر ہمیں بتا رہا تھا یہ عمر ایوب. اس کا مطلب ہے ہمیں نہیں بتا رہا تھا, وہ بھارت کو بتا رہا تھا. تو مقصد یہاں پر یہ ہے کہ سر اس دشمنی کو لے کر مجھے تو یہ بھارت سے بڑی دشمنی لگتی ہے. بھارت کے تو اوقات ہی نہیں. بھارت والے تو خود کہتے ہیں کہ ہماری وائلڈسٹ ڈریم میں ہم وہ نہیں کر سکتے جو عمران خان نے ہمارے لیے کر دیا. تو بات یہاں پر یہ ہے کہ اپوزیشن کی اس طرح توہین نہ کریں. میرا آپ سے صرف ایک درخواست ہے. اس وقت 2 جگہوں پہ صفحہ ماتم بچھی ہوئی ہے, سینا کو بھی ہو رہی ہے, سینا کو بھی ہو رہی ہے. کہاں؟ ایک بھارت میں اور ایک تحریک انتشار میں. 2 جگہوں پہ پاکستان سیلیبریٹ کر رہا ہے, پاکستان کی اپوزیشن سیلیبریٹ کر رہی ہے, پاکستان کی پولیٹیکل جماعتیں سیلیبریٹ کر رہی ہیں, پاکستان کے ہمدرد جو دنیا بھر میں بیٹھے ہیں وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں, جو پاکستان سے تعلق ہی نہیں رکھتے وہ بھی سیلیبریٹ کر رہے ہیں. جو سیلیبریٹ نہیں کر رہے, اسرائیل سیلیبریٹ نہیں کر رہا, سیلیبریٹ نہیں کر رہا, بھارت سیلیبریٹ نہیں کر رہا, تحریک انتشار سیلیبریٹ نہیں کر رہی. اللہ نے آپ کے سامنے ایک ایک بندہ ننگا کر کے کھڑا کر دیا یار, اور کیا چاہیے؟ دیکھیں بات سنیے, سیلیبریٹ کرے یا نہ کرے, میں کہتا ہوں مجھے انڈیا میں جو سیلیبریٹ کر رہے ہیں یا وہ سینا کو بھی کر رہے ہیں, سینا کو بھی کر رہے ہیں, ان کا حق ہے کیونکہ اس کو ان کا تو حق ہے جی. لیکن یہاں جو کچھ اگر کوئی احتجاج کر رہا ہے تو ان کا احتجاج نہیں بنتا ہے. یہاں پہ جشن فتح بنتا ہے, ہم منا رہے ہیں الحمدللہ, مٹھی پر لوگ ہیں. لیکن یہ ہے کہ حکومت, میرا اپنا یہ اوپینین ہے, یہ نہیں ہے کہ میں کوئی امپوز کرتا ہوں یا کوئی میں بڑا پارٹی ہوں, کہ پوسٹ وار فتح کے صدقے حکومت کو چاہیے کہ پارلیمنٹ کے سطح پر کہہ رہے کہ جی آپ ہمارے ساتھ آئیں. قوم کی آنکھیں کھل چکی ہے, قوم کو پتہ چل چکا ہے کون آپ کے ساتھ ہے, کس کے کہنے پہ کیا کچھ ہوا, قوم کو سارا پتہ ہے. میں 66,000 دیکھیں میں آپ کو بتا دوں 6 کروڑ سوشل میڈیا ہے آپ کے پاس, 6 کروڑ
ٹھیک ہے. اور انڈیا میں آپ کا جناب 50 کروڑ دونوں مل گئے. اچھا 50 کروڑ کو 6 کروڑ سوشل میڈیا نے آپ کی فوج جو ہے نا پاکستان نے الحمدللہ شکست دی ہے. شکست دی ہے 50 کروڑ کو 6 کروڑ. اور 52,000 جو ہے بیرونی سائٹ جو ہے نا جو وہاں کے انٹیریئر منسٹر چلا رہا تھا بیرونی ممالک میں آپ کے خلاف چلتے رہے اور وہ یہاں پہ لنڈ ہو کر کے یہاں لوگ اس پہ پوسٹیں کرتے رہے. اچھا ایک اور بات میں کر دیتا ہوں آپ سے. بھارت میں نا اس وقت موت پڑی ہوئی ہے فیلڈ مارشل بننے کی وجہ سے. فیلڈ مارشل بننے کی وجہ سے عاصم منیر صاحب کے موت پڑی ہوئی ہے اور موت اس وقت پڑی ہوئی ہے تحریک انتشار میں فیلڈ مارشل بننے سے. اب بتائیں کہ یہ ہر چیز میں آپ دیکھیں چاہیے کچھ چھوڑے نا سر ہو رہا ہے نا. میں تو وہ بات کر رہا ہوں. سنو دیکھو آپ ہمارا کام ہے ہمارا یہ جو سننے والے ہوتے ہیں ہم تو ان کو جسٹیفائی کر کے بتانا ہوتا ہے نا. میڈیا کا کام ہے جسٹیفائی کر کے بتانا. سر میں بینگ اے پاکستانی اینکر جب پاکستان کی سلامتی پہ بات ہوگی تب میں پاکستانی ہوں. ٹھیک ہے پھر میں یہ نہیں کروں گا کہ یار ٹھیک ہے کوئی بات نہیں میں نے اپنی ان کا بھی موقف رکھ دیا ان کو بھی موقف رکھ دیا. نو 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 پھر مجھے پاکستان کے موقف کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. آپ نے مجھ سے یہ سوال یہاں کیا کہ جو فاروق بنگش ایسا کرے گا تو کیا ہوگا. میں نے آپ کو بولا تھا فاروق بنگش کے گھر میں جو گولیاں چلی گی اوپر سے وہ نہیں دیکھے گا کہ یہ میرے ساتھ ہے یا نہیں ہے. اور آپ نے دیکھا کہ وہاں سے جو کچھ ہو رہا تھا وہ کسی نہیں دیکھتا تھا کہ یہاں کون ہے وہاں کون ہے. سب کو اڑا کر کے رکھ دیا. بالکل ٹھیک ہے. سب کو. اگر آپ اس کو نہ روکتے آخری دنوں میں جو انہوں نے جو ہے نا کلنگ اور ڈرون بھیجے تھے وہ جو کچھ ہم نہیں بتا سکتے اوپن جو کچھ انہوں نے آپ کو اڑا کر کے رکھ دینا تھا آپ کا پورا سسٹم. لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ عزت جو ہے نا یہ اللہ دیتا ہے. آپ کسی سے عزت چھین نہیں سکتے. نہ عزت بازار سے خریدی جاتی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کے تقدیر کے فیصلوں کو آپ تدبیر سے سازشوں سے کبھی نہیں روک سکتے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ فیلڈ مارشل کی عہدے پر ترقی ہونا یہ ان تمام پاکستان کے اندر پاکستان کے باہر دنیا بھر میں جو پاکستان کے دشمن ہیں ان کو واضح پیغام ہے کہ اب آپ قدرت سے لڑ رہے ہیں اور قدرت کے آگے کسی کی نہیں چل سکتی. دیکھیں جنگ میں انڈیا جو آیا تھا آپ سوچ سکتے تھے کہ ہم اتنی فتح حاصل کریں گے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو نصر اللہ فتح. لیکن اطمینان تھا دل میں. اطمینان تھا دل میں. ہمارے جو آرمی چیف جس انداز میں قوم کا وہ کہتے ہیں نا کہ حوصلہ بڑھا رہے تھے ہماری افواج نے جس طریقے سے یقیناً دنیا اس بات پر حیران ہے کہ یہاں جنگ کا ماحول بنا ہوا اور یہاں میمز بن رہی ہیں. مجھے بتائیں میں نے جنگ سے پہلے کنٹریو آپ کو دیا تھا. بالکل دیا تھا. اس میں نے کہا تھا نا کہ جواب اتنا سخت ہوگا کہ آپ اس کو ہلا کے رکھ میں کوئی نجومی تھوڑا ہوں کہ میں کسی کی رہائی کی تاریخ. ہاں بالکل میں نجومی تھوڑا ہوں کہ لوگوں کی تاریخ دی فلانا فلانا تاریخ کو رہا ہو جائے گا تو پھر مجھے سر قلم کرو. اس طرح جو نجومی کدھر گئے نجومی غائب ہو گئے نا. میں نے کس چیز سے بنیاد بنایا تھا آپ پوچھیں. ایک یہ تھی کہ آپ ہماری جو کیپیبلٹی تھی صلاحیت تھی فوجی صلاحیت. دوسری چیز ہماری جو صف ہے مسلح افواج کے صفوں میں جو اتحاد و جوائنٹ وینچر تھا. دوسری چیز جو تھی ہمارے پاس ایک کہ تمام ہم مطلب ہے کہ قوم کے لیے ہم اکٹھے ہو گئے تھے. ہمیں پتا تھا سارے اکٹھے. لیکن جو پلاننگ اور جو کوئی اسٹریٹجی بنائی گئی تھی جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہم بتاتے نہیں ہیں کسی کو. یہ میرے الفاظ تھے. ہم کسی کو بتاتے نہیں ہیں. جو پلاننگ ہم نے کیا ہے ان کے گھر کے دروازے پہ بیٹھ کے. آپ دیکھیں ہم نے الفتح کو یوز کیا ابدالی کو یوز نہیں کیا. ابدالی ہم تو پانی پت میں ابدالی کو یوز کرنا چاہتے تھے. احمد شاہ ابدالی کی یاد تازہ کرنا چاہتے تھے. ہمیں انڈیا نے تو سرنڈر کر دیا. ہمیں موقع ہی نہیں دیا. سیز فائر تو بالکل صحیح ہے. دیکھیے ایک آج میں آپ کے کور پہ شکریہ کروں. جی جی آپ سنیے. جی جی بلائے. جو مرضی کرے آپ تقدیر کے جو فیصلے ہوتے ہیں اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں وہ سازشوں سے تدبیر سے ہتھ گنڈوں سے آپ نہیں روک سکتے. اللہ تعالیٰ نے کسی کو عزت دینی ہوتی ہے تو وہ عزت ملے گی. اس کو کسی صورت نہیں مل سکتا. بہت شکریہ. آپ مجھے ایک چیز بتائیے. اس وقت میں پوری قوم کو مسلح افواج کو یہ اعزاز جو ہے نا مسلح افواج مبارکباد پیش. بالکل صحیح ہے. یہ ہم سب کے لیے اعزاز ہے. زندہ باد. بہت شکریہ. فاروق بنگش صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور یہ جو فیلڈ مارشل ہیں یہ میں فیلڈ مارشل بناؤں آپ فیلڈ مارشل بنے ہیں. یہ 25 کروڑ عوام فیلڈ مارشل بنی ہیں اور الحمدللہ تمام 25 کروڑ عوام جو ہے چند تھوڑے سے لوگوں کو نکال کر سیلیبریٹ کر رہی ہے جشن منا رہی ہے. اور یہ میرے رب کی طرف سے ایک پیغام ہے اہل عقل کے لیے. اگر سمجھ جائیں گے تو بہتر ہے ورنہ جو ان کا اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے حال ہوا ہے آئندہ بھی انشاءاللہ ان کی کوئی سازش اور کوئی تدبیر نہیں چل سکے گی. حسان ہاشمی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.